دوستو تسی دیکھ رہے ہو پنجاب ٹی وی تے میں تہاڈا میزبان ہوں شمار کر لوں دوستو سب تو پہلے سارے چینل نو سبسکرائب کرو نال بیل آئیکن دا بٹن دباؤ دوستو اج تہاڈے واسطے ایک بہترین گاں دی ویڈیو لے کے حاضر ہویا انشاءاللہ تہانوں پسند آوے گی آو ویکھنے آں کلا میں سب کھول رہا اس پر تھان چنگی گاں ہے سونی ہے مکھی جینی ہے कैमरामैन साहब जरा इधर ही उठा दो और के बहा दो करके सिंह भी सोने ने मूह गुत्थी भी सोनी है बच्चा कि बच्चा है भाई जान का बच्चा है अंदर बच्चा ही बहा दो किन्ने दिन का یہ چار دن کا بچہ ہے جی ان کا بچہ بھی ماشاء اللہ سونا ہے خوبصورت بچی ہے بہترین بچی ہے چنگی ہے سونی ہے تو آؤ ہوں آپ مالک نہ گل کرنے ہیں جی السلام علیکم کی نام ہے جی نیرم دے گاں گھر پالی ہے یا خریدی ہے نہیں جی کر دی گاں کر دی گاں تو ان کا کنا مول سونا ہے جی نہیں ڈیڑھ لاکھ روپیہ مانگ کیمرامین گاں خریدنے واسطے ساڈا نمبر بھائی نے منگیا جی ڈیڑھ لاکھ روپیہ گاں دا تو ان شاء اللہ سارا اپنے جہاں سارا برا خریدے گا اندر پیار محبت بھی کر لیں گے تو دوستوں سارے رابطہ کرنے واسطے سارا نمبر لگا ڈسکرپشن میں اس سارے رابطہ کر سکتے ہو